السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ویورز، کیا حال ہیں آپ سب؟ بھائی ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں محمد ایوب مغل نگینہ گوٹس بکرا منڈی لاہور سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ تو آپ نے آئے نیچے اینٹیں آ گئی۔ اچھا جی، تو آپ نے جو ہے نا ویورز سب نے دیکھنا ہے کہ جو بھی انفارمیشن والی ویڈیوز ہو اس کو کائنڈلی آپ شیئر کر دیا کریں، لائک کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن ضرور دبا لیں تاکہ آپ کو انفارمیشن والی ویڈیو ملے۔ میری پوری کوشش ہے کہ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ایسی ایسی آپ کو انفارمیشن والی ویڈیوز مل جائیں جو کہ نئے نئے فارمرز کو پریشانی نہ ہو۔ تو آج کا ٹاپک ہے کہ جو گبن بکری ہو جائے اس کو کیا دینا چاہیے، اس کی خوراک پہلے سونے سے پہلے کیا ہونی چاہیے اور سونے کے بعد کیا ہونی چاہیے۔ تو آئیں جی دیکھتے ہیں، لائک اینڈ شیئر کیجیے گا، جزاک اللہ خیر۔ جی السلام علیکم ویورز، تو آج کا ٹاپک تھا کہ گبن بکری کو جو ہے نا وہ اسٹارٹ اپ پہ کیا خوراک دینی چاہیے، سونے سے پہلے سونے کے بعد کیا ہونا چاہیے۔ تو ایسا ہے کہ جو بکری جو ہے نا جیسے ہی گبن ہو جائے، کراس ہو جائے، اس کو کوئی اسٹارٹ اپ پہ پہلے 3 سے 4 دن جو ہے نا سردیاں نہ ہوں تو ان کو سرسوں کا تیل دے دینا چاہیے تاکہ وہ ذرا ہیٹ پہ ٹھنڈی ہو جائیں، اور اگر سردیاں ہوں تو 5-4 دن نہ دیں، 1-2 دن صرف دے دیں، تھوڑا سا سرسوں کا تیل دے دیں۔ سخت گرمی میں سرسوں کا تیل اور دہی ملا کے دونوں چیزیں دے دینی چاہیے۔ سوری جی، یہ ہے کہ اپنا جو جب وہ کنفرم گبن ہو گئی ہے تو اس کو 10-15 دن جو ہے نا پہلے اسٹارٹ اپ کے وہ ذرا سبز چارہ دے دیں اور خالی توڑی چنے کا چھلکا اور چوکر دینا چاہیے مکس کر کے، زیادہ دانا شانہ نہیں دینا چاہیے تاکہ وہ گرم خوراک کی وجہ سے کوئی پرابلم نہ بن سکے۔ ویسے ایسا ہوتا نہیں ہے، ذہنی تسلی کے لیے کر لینا چاہیے کہ ضرورت سے زیادہ گرم چیزیں نہیں دینی چاہیے، لیکن یہ دانے شانے سے ویسے ہوتا کچھ نہیں ہے۔ تو جس طرح کے دیسی گھی وغیرہ یا تلوں کا تیل وغیرہ وہ اسٹارٹ اپ پہ نہیں دینا چاہیے۔ تو جب کنفرم گبن 2-3 مہینے کی ہو جائے پھر اس کی خوراک بڑھانی ہے، تھوڑے تھوڑے سے اسٹارٹ کرنی ہے۔ اس میں آپ نے چنے کا دلیا، گندم کا دلیا، مکئی کا دلیا، جوی کا بیج، یہ ساری چیزیں اس کو تھوڑی تھوڑی بڑھانی ہے۔ ایک ٹائم میں وہ ڈالنی ہے، ونڈا شنڈا ڈالنا ہے، ایک ٹائم پہ سبز چارہ ڈالنا ہے، پھر ایک ٹائم پہ اس کو آپ رات کو کھال بھی بھگو کے ڈالیں، اس میں بھی سوڑی ون ڈال لیں، چوکر ڈال لیں۔ تو یہ چیزیں ڈالنی چاہیے اس خوراک کو، پھر آپ نے بڑھا اور اینڈ کے دنوں میں جا کے پھر بالکل آخری ہفتہ ہو یا 10-15 دن رہ جائیں تو تھوڑے تھوڑے تلوں کے تیل سے سٹارٹ کرنا چاہیے۔ کوئی 20 cc اس کو تلوں کا تیل اور 20 cc گرائی واٹر جو ہے نا وہ ڈیلی دے دینا چاہیے، تو اس کا فائدہ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ہوگا۔ تو پھر بعد میں آ جاتی ہے بات تیاری کی، جب بکری تیار ہو گئی، سو پڑی، اس نے بچے دے دیے، تو اس کو اسٹارٹ اپ پہ پہلے 2-4 دن 5 دن جو ہے نا 50 گرام گڑ، 50 گرام میتھی دانہ جس کو میتھرے بھی کہتے ہیں، اور 50 گرام خشک جو ہوتا ہے گندم، وہ یہ چیزیں جو اس کو کھلانی چاہیے اور خشک دانے کا استعمال کرنا چاہیے۔ اس کے بعد پھر جو ہے وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ اس کو جب 15-20 دن میں وہ اپنی صفائی وغیرہ کر جاتی ہے، جب اس کے گندگی کی وہ صفائی کر لیتی ہے، جو گندا مادہ ڈسچارج کرتی ہے 3 ہفتے میں وہ کر جاتی ہے صفائی، تو پھر آپ نے جو ہے نا اس کو کھال بھگو کے دینی شروع کر دینی ہے، اور 1 مہینے بعد اس کی خوراک کو پھر زور دینا شروع کرنا ہے۔ تازہ سوئی بکری کی خوراک آپ بڑھا دیں، وہ دودھ خشک کر جاتی ہے، ہیٹ میں اس کا میدہ جو ہے نا وہ اتنا افورڈ نہیں کرتا، ہم اس کو زیادہ خوراک دے دیتے ہیں بجائے دودھ بڑھانے کے، وہ کم کر جاتی ہے۔ تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اس بات کو فالو کرنا ہے کہ تازہ سوئی ہوئی بکری جو ہے اس کو کتنے دنوں میں آپ نے ونڈا شنڈا ڈالنا شروع کرنا ہے اور کون سی چیزیں دینی ہیں، وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ تو ان چیزوں کو خیال رکھا کریں، یہ وہ ویڈیوز ہیں جن میں آپ کو میں بتاتا ہوں۔ اگر آپ کو کوئی اس میں زیادہ کوئی اور ویڈیو چاہیے ہو، کوئی اور اس میں انفارمیشن چاہیے ہو، اس کا سوال کر لیا کریں یا میرے واٹس ایپ پہ میسج چھوڑ دیا کریں کہ نیکسٹ ہم ویڈیو کون سی بنائیں۔ اس طرح کی ویڈیوز انفارمیشن والی کے مشورے بھی دیا کریں تاکہ دوسروں کا فائدہ ہو، لائک کریں، شیئر کریں، اور جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیں، بیل آئیکن دبا لیں تاکہ اسی طرح کی انفارمیشن والی ویڈیوز جو ہیں وہ ملتی جائیں۔ تو یاد رکھیے گا کہ بکری کو اسٹارٹ اپ پہ میں نے بتا دیا کہ کیا کرنا ہے، کس طرح خوراک بڑھانی ہے، کس طرح کم کرنی ہے، نئی سوئی ہوئی بکری کو یکلدی سارا کچھ نہیں کھلا دینا، تھوڑے تھوڑے سے 2-4-5 دن بعد بڑھائیں، سٹیپ بائی سٹیپ سارا کچھ کریں۔ تو اس چیز کو فالو کیجئے گا، ذہن میں رکھیے گا کہ اپنا جو ہے بکری جب کراس ہو تو اس کے 2-4 دنوں میں کیا کرنا ہے، تیل سرسوں کا کیسے استعمال کرنا ہے وہ بتایا ہے، اس کے بعد پھر 10-15 دن سبز چارہ دیں اور خالی توڑی چوکر چنے کا چھلکا دے دیں۔ جب 1.5-2 مہینے کی کنفرم گبن ہو جائے تو خوراک کو بڑھانا شروع کر دینا ہے۔ تو آئیں اب انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے نئی انفارمیشن والی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔